مدینے میں یہ کس کی روشنی معلوم ہوتی ہے، مدینے میں یہ کس کی روشنی معلوم ہوتی ہے، کہ دیکھو اس کی روشن ہر گلی معلوم ہوتی ہے، کہ دیکھو اس کی روشن ہر گلی معلوم ہوتی ہے، جناب جناب مصطفیٰ بہار آئی مدینے میں، ابو ایوب کے گھر چاندنی معلوم ہوتی ہے، ابو ایوب کے گھر چاندنی معلوم ہوتی ہے، زمین کے ذرے روشن چرخ کے تارے درخشاں زمین کے ذرے روشن چرخ کے تارے درخشاں ہے، ضیائے ماہ انور کی بھلی معلوم ہوتی ہے، ضیائے ماہ انور کی بھلی معلوم ہوتی ہے، زیارت کرنے آئے ہیں زمین زیارت کرنے آئے ہیں زمین والے فلک والے، یہاں ہر وقت رحمت کی گھڑی معلوم ہوتی ہے، یہاں ہر وقت رحمت کی گھڑی معلوم ہوتی ہے، کہ دیکھو اس کی روشن ہر گلی ہوتی ہے۔ دوستو، یہ نعت اگر آپ کو اچھی لگی ہو سننے میں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو سبسکرائب کر دیں،
اور کمنٹ ضرور کریں کہ یہ نعت آپ کو کیسی لگی۔